الله أكبر الله أكبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین کی آمد ہوئی، دیکھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ پریشان ہے، تو جبریل امین کہنے لگے ارا فی وجہک الغم، میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کچھ پریشان ہیں. قال نعم، جی ہاں، ہما ریحانتائی، جن کے بارے میں فرمایا یہ حسن و حسین، یہ میرے دونوں پھول ہیں اور دونوں ہی بیمار پڑے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل امین نے فرمایا آپ ان کو ان کلمات کے ساتھ دم کیجئے، اعیذکما بکلمات اللہ التام من کل شیطان وہام من کل عین لام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کلمات کے ساتھ حسن و حسین کو دم کیا. فقام یلعبان، وہ دونوں اٹھے اور کھیلنے لگ گئے. جہاں میں اس بات کی خواہش کرتا ہوں کہ اپنے بچے کو اچھا لباس پہناؤں، اپنے بچے کو اچھا کھانا کھلاؤں، اس کے مستقبل کو روشن بنانے کے لیے اور اس کی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے، اس کو شیطانی اور انسانی ہر قسم کی ایزا سے بچانے کے لیے مجھے صبح و شام اپنے بچوں کو یہ دم کرنا چاہیے. اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق سے نوازے.